अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शेख रहमत अली, आप देख रहे हैं क्राइम टुडे न्यूज़। नाज़रीन, कर्नाटका में हिजाब के बाद अब एक नए मसले चल रहे हैं, जहां पर हिजाब को लेकर जो गड़बड़ हुई थी, जो प्रोटेस्ट हो रहा था, वो प्रोटेस्ट में जज का ये कहना है कि ये अनदेखे कुछ लोग हैं और कुछ लोग इसके पीछे रहकर ये प्रोटेस्ट कराए हैं और ये इस तरह के हालत खराब करने की कोशिश किए हैं। ये एक बहुत बड़ा गंभीर सवाल है और सवाल उठाया जजों ने, और इस पर जनाब मुजाहिद हाशमी ने खुलासा किया और जिस तरह से लोग मिसगाइड कर रहे हैं और जिस तरह से लोग गलत फहमियां डाल रहे हैं, उसके ताल्लुक से इन्होंने सारे खुलासे किए। देखते हैं इस रिपोर्ट। जनाब मुजाहिद हाशमी साहब, जिस तरह से कर्नाटका हाई कोर्ट का जो फैसला आया था हिजाब को लेकर, इसके बाद जजेस ने कहा कि आज एक नई बात में ये इत्तला मिली है और ये बात मालूम हुई कि जजेस ने जो है कहा कि मस्जिद जो है ये बुरखे को लेकर, बुरखे को और ये चीज़ों को लेकर इसके पीछे जो है कोई ऐसे लोगों का अनदेखा और खुफिया लोगों का हाथ है, जो इस मूवमेंट में जो है जो प्रोटेस्ट किया गया या जो कॉलेज में जो लड़कियां हिजाब के लिए जो लड़ रही थी, उसके पीछे कोई अलग ताकत बताई गई है। तो इसको आप किस नज़र से देखते हैं? और इस तरह से जजेस का कहना इस तरह का है, तो आप क्या समझते हैं? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोहतरम नाज़रीन, आपने जो सवाल किया अल्हम्दुलिल्लाह बहुत बेहतरीन सवाल है। इसमें इस तरह से जो है सहाफ़त को नज़र रखनी चाहिए, मीडिया को नज़र रखनी चाहिए कि कौन क्या कहता है, इसके पीछे क्या जो है मकासद कार फरमा है। दरअसल जो कोई भी फ़ैसला आया है, यकीनन जो है वो उसकी मुखालिफत की जा रही है, दस्तूर के मुखालिफ है और मुसलमानों को दिए गए दस्तूरी हुकूक़ के ख़िलाफ़ ये जो है ये फ़ैसला है और तमाम मजहबी अहकामात पेश किए जाने के बाद भी उसको कबूल नहीं किया गया। और उनका ये कहना कि जो है जो लड़की ने जिस एक अकेले वाहिद लड़की ने जिस तरीक़े से उन गुंडा अनासिर के सामने अपनी ईमानी जो है ताकत का मज़ाहरा करते हुए नारे तकबीर को बुलंद किया, उसके ख़तई डरी नहीं, घबराई नहीं, मेरी उस बेटी मुस्कान को सलाम, कि उसके जो है इस ताकत से जो है यहाँ की हुकूमत लर्ज़ाबंदाम हो गई, ये संघ परिवार जो है पर उन पर लर्ज़ा तारी हो गया है। इसलिए अब वो ये कह रहे हैं कि जो है ये मुहिम जो चलाई गई है, इसमें जो है तमाम मुस्लिम ख़वातीन लड़कियाँ सब जो है बढ़ चढ़ कर इसमें हिस्सा ले रही हैं। वो जो है ये कह रहे हैं कि हम अपने बुरखे के इस्तेमाल के हक़ को छोड़ने के लिए हम तैयार नहीं हैं। तो इसमें जो है उनको जजों को जो है इसमें बैरूनी और खुफिया हाथ दिखाई दे रहा है और ये कहा जा रहा है कि जो इसके पीछे जिनको जो है जहन साजी करने के लिए जिन जमातों का नाम जो है पुलिस ने लिया है, उसमें जो है पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया, जमात इस्लामी, SIO जैसे तंजीमों का जो इसमें नाम लिया गया है। तो ये जो है ये जो दिखाई दे रहा है अदालत को, और इसके ख़िलाफ़ जो है तहक़ीक़ करते हुए रिपोर्ट पेश करने का पुलिस को हुक्म दिया गया और ये कहा गया है कि उनके ख़िलाफ़ जो है बिला ताख़िर जो है कार्रवाई की जाएगी कि आखिर ये मुल्क के ख़िलाफ़ है, एक साजिश है, ऐसा कैसा जो है मुसलमान अपने हक़ का इस्तेमाल के लिए एहतजाज करते हैं, ये जो है उनको तकलीफ़ है। लेकिन जो है वहाँ पर हुकूमत का जो है अंधापन हमारे सामने आता है, जानिबदारी हमारे सामने आती है कि उसी कॉलेज के कैंपस में जो है बुरखे की मुखालिफत में जो है लोग एहतजाज जो किए, गुंडागर्दी जो किए, उनको जो है वो जो है ज़ाफ़रानी जो है स्कार्फ डाल कर जो आए और वो जो है ज़ाफ़रानी जो है वो पगड़ियाँ पहने हुए जो थे, वो कहाँ के बच्चे थे? वो बाहर से आए हुए बजरंग दल के, विश्व हिंदू परिषद के, मुख्तलिफ तंजीमों के बच्चे थे। वो क्यों जो है आपको जो है दिखाई नहीं दिए? वो पुलिस को क्यों नहीं दिखाई दिए? वो जो है वो वीडियो जो है क्यों अदालत को दिखाई नहीं दिए? उसके खिलाफ फिर कौन कार्रवाई करेगा, कौन तहक़ीक़ात करेगा? कि गुंडागर्दी जो है एक हक़ के ख़िलाफ़ अगर हो रही है तो फिर आप जो है ये कह रहे हैं इसकी तहक़ीक़ होनी चाहिए। और ये सवाल किया जा रहा है कि ये पता नहीं चला कि ये लड़कियां बुरखा कब से इस्तेमाल कर रही हैं। तो क्या बुरखा जो है वो 2021 की पैदावार है? पर्दा कब से कर रहे हैं हम? तो ये इस्लाम का हुक्म है, ये जब से अहकामात नाजिल किए गए हैं, जब से इस पर अमलवारी हो रही है 1450 साल से। आपको इसमें बैरूनी हाथ दिखाई देता, खुफिया हाथ दिखाई दे रहा, आपको हर चीज़ जो है आपको जो है
یعنی جو مسلمان اپنے حق کے لیے لڑتے ہیں تو اس میں سے جو ہے بیرونی حال دکھایا جاتا ہے، اور ہم کو جو ہے مسلم ملک کو دشمن قرار دینے کے لیے آپ جو ہے کوئی نہ کوئی جو ہے بہانہ ڈھونڈ کے نکالتے ہیں، یہ جواز نکال کے جو ہے میڈیا کو ایک جواز فراہم کر رہے ہیں، دیکھو مسلمانوں کے پیچھے جو یہ ہاتھ ہے، خفیہ ہاتھ ہے۔ یہ جو ہے کوشش، یہ سازش کی جا رہی ہے، کس کی طرف سے کی جا رہی ہے؟ کیا ملی بھگت ہے یہ؟ کیوں عدالت کو جو ہے وہاں پر کی جانے والی غنڈہ گردی دکھائی نہیں دے رہی؟ وہاں پر مسلم لڑکیاں برقعے میں جو کالے سے باہر نکال رہی تھیں، ان پر غلیظ پانی اٹھا کر پھینکا گیا، لڑکیوں پر ظلم ڈھایا گیا۔ آپ کہتے ہیں کہ بیٹی پڑھاؤ بیٹی بچاؤ، بیٹیوں پر ظلم کیا جا رہا تھا، وہ آپ کو دکھائی کیوں نہیں دے رہا؟ باہر کے غنڈے کالج میں کس طریقے سے آئے، اس کالج کے اسٹاف کے خلاف کون کارروائی کرے گا؟ وہ پولیس کیوں ساتھ دی، کیوں خاموش بیٹھے، ان کے خلاف کون کارروائی کرے گا؟ حکومت جو ہے آپ کا عدلیہ کو غیر جانبدار ہونا چاہیے، جانبدار ہونا چاہیے۔ لہذا جو اس قسم کی جو ہے باتیں جو کی جا رہی ہیں، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ بھائی یہ ہم اس کے استعمال سے جو ہے ہم روک کے رہیں گے، تو یہ صرف کالجوں اسکولوں کے حد تک محدود نہیں رہے گا معاملہ، آگے بڑھ کر اس بات کے پورے خدشات موجود ہیں کہ برقعے کے استعمال کو پورے ملک میں ہر جگہ استعمال پر پابندی عائد کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ اور یہ کہا گیا کہ بھائی وزیر تعلیم ناگیش صاحب یہ بول رہے کہ جو ہے جو مسلم لڑکیاں برقع پہن کر کالجوں سے، اسکولوں سے، ہائی اسکول سے باہر نکل کے ایگزام نہیں دیے، اس کا بائیکاٹ کیے، مخاطیہ کیے، تو یہ لڑکیاں گمراہ ہیں، گمراہ ہیں یہ۔ تو پھر آپ ہم کو مسلمانوں کو گمراہ کہنے والوں، اپنے آپ کو عقلمند سمجھنے والوں، اپنے آپ کو ہدایت یافتہ سمجھنے والوں، تو پھر آپ کے پاس ہدایت کا جو کون سا جو ہے وہ کتاب موجود ہے، کون سے جو احکامات موجود ہیں، کون سے دائرے موجود ہیں جس کی بنیاد پر آپ کو اپنے آپ کی ہدایت یافتہ کہہ سکتے ہیں؟ ہدایت حاصل کرنے کے لیے کوئی نہ کوئی آپ کے پاس جو اس پر عمل آور پیرا رہنے کے لیے کچھ تو کچھ حدود متعین ہوتے ہیں۔ غلیظ کو غلیظ کہا جاتا ہے، اچھا کو اچھا کہا جاتا ہے، لیکن آپ پاس جو ہے کیا حدود موجود ہے میرے سمجھ میں نہیں آ رہا ہے۔ بلکہ میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ بھائی وہ لوگ جو اپنے آپ کو ہدایت یافتہ سمجھ رہے ہیں، وہ جو ہے اگر اپنے عقل کا استعمال کریں تو آپ کو سمجھ میں آئے گی کہ گائے کا گوبر اور جو ہے کھانے والے اور گائے کا پیشاب پینے والے، اور جو ان کو کیا جو ہے یہ بات سمجھ میں نہیں آتی کہ کون ہدایت یافتہ ہے، کون ہدایت یافتہ نہیں ہے۔ تو پھر اپنے آپ پر فخر کرنے کے سے پہلے اپنے آپ کو علم سے آراستہ کرو، عقل کے دروازوں کو کھولو۔ کہاں کس چیز نے آپ کو اندھا بنا کر رکھ دیا؟ عقیدت کے نام پر جو ہے آپ غلاظت کو غلاظت سمجھنے کے لیے تیار نہیں ہیں، تو پھر جو دوسروں کو گمراہ کیا کہہ رہے ہیں آپ؟ گمراہ تو آپ خود ہیں، اندھے تو آپ خود ہیں، جو آپ کو یہ بات سمجھ میں نہیں آتی کہ جو ہے کون جو ہے کس انداز سے استعمال کر رہا ہے۔ اب حال ہی میں جو ایک ویڈیو بڑی تیزی سے جو ہے گردش کر رہا ہے کہ وہ جو ہے کچھ سنگ پریوار کے جو ہے آوارہ جو ہے بچے پھر رہے تھے، دو دلت لڑکیاں وہاں سے جا رہے، ان کو جو ہے وہاں پر راستے میں ان کو جو پکڑ کے کھینچا گیا، ان کے ساتھ بے انتہا بدسلوکی کی گئی۔ یہ آخر کیوں کیا گیا؟ ان کے ذہن میں جو ہے اسلام یہ بات کیوں نہیں کہ لڑکیوں کا احترام کیا جانا چاہیے، ان کی عزت کی جانی چاہیے، ان کے خلاف نہیں جانا چاہیے، ان کے جو ہے ان کو نہیں چھیڑنا چاہیے، لیکن ان کے پاس چھیڑنا تو بہت پنیہ کا کام ہے۔ کیوں کہ جو ہے آپ کو بتاؤں، ہم نے بچپن میں ایک بھجن سنا تھا گانے کے طور پر کہ موہ پنگٹ پہ نندو لال چھیڑ گئے ہو رے، کنکریا موہ ماری گگریا پھور ڈاری مورے ساریا ناری بھگوئے گرے۔ یہاں چھیڑنا چھڑانا جب جو ہے جب بھگوان کے ہاتھوں ہوتا ہے، وہ ایک پنیہ کا کام اگر ہے تو یقیناً جو یہ کام کریں گے۔ تو پھر ہم یہ کہتے ہیں کہ اسلام برائی کے راستے کو جو ہے پورے جو ہے روک لگاتا ہے، سب سے پہلے حکم دیتا ہے کہ مسلمان مردوں اور عورتوں کو اپنی نگاہوں کے نیچے رکھیں اور اپنے آپ کو برقعے میں ڈھانپے رہیں، تاکہ کسی کو جو ہے کسی کی نگاہ جو بھٹک نہ جائے اور جو کوئی ہے اس قسم کی حرکت نہ کرے جیسا پرسوں جو ہے ان جو ہے سنگ پریوار کے جو ہے آوارہ گنڈوں نے کی تھی۔ تو لہذا جو ہے دوسروں کو جو ہے گمراہ کہنے کے بجائے اپنے آپ کو جو ہے اپنے ٹٹول لیجیے آپ کون گمراہ ہیں۔ یقیناً مسلمان مکمل طرح سے ہدایت یافتہ ہیں، اور آج کی یہ کوشش ہے کہ ہم ہدایت یافتہ لوگوں کو جو ہے شرک کی جو ہے گمراہی میں لے جائیں، اور ہماری کوشش یہ ہے کہ جو شرک کی گمراہیوں میں بھٹکے ہوئے اندھیروں میں ان کو جو ہے توحید کے جو اجالوں میں لے کر جائے۔ یہ آپ کی ہماری جو ہے لڑائی ہے، اس لیے ہم آپ کو حق کی جو ہے دعوت دیتے ہیں کہ آپ حق کو قبول کر لیں، تاکہ آپ کو سمجھ میں آئے کہ جو ہے حق کیا ہے اور باطل کیا ہے، اچھائی کیا ہے، برائی کیا ہے۔ ہم اس بات پر اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اللہ نے کو مسلمانوں میں پیدا کیا، اور اس وجہ سے ہم بے انتہا شکر ادا کرتے ہیں۔ اگر غیروں میں پیدا ہوتے تو عبادت سمجھ کر ہم جو شرمگاہوں کی پوجا کرتے، عبادت کرتے، عبادت سمجھ کے جو ہے گائے کا گوبر بھی کھاتے اور گائے کا پیشاب بھی پی جاتے۔ اللہ رب العزت نے ہم کو شرک کے ان تمام گناہوں سے
غلاظتوں سے، نجاستوں سے، گندگیوں سے اللہ نے ہماری حفاظت کی، اس لیے ہم اللہ کے شکر گزار ہیں، اور تمام لوگوں کے لیے حق میں دعا کرتے ہیں کہ اس گندگیوں سے بچیں اور حق کے جو ہے قبول کرنے کی ان کو اللہ توفیق دے۔ رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین۔